اش تعمل لي بيه اذا ما عندك بارد تمام تر مدارس کے ذمہ داران اور تن
جماعت جو اہل سنت کی ہے ان کے ذمہ داران یہاں پر تشریف رکھتے ہیں. آپ نائب دل لگی دل لمی کے ساتھ تشریف رکھیں. تشریف لا رہے ہیں حضور مفتی اہل سنت استاد و علماء حضرت علامہ مولانا حافظ مجید احمد مدنی صاحب اللہ صدر جماعت اہل سنت بلالگنج ناظر اعلی مرکزی درسگاہ جامعہ انوار قوم سٹی کوٹ بلند آباد سے سارا مجمع والے کا جواب دیا نعرہ ہے جماعت سب ہاتھ مجھے بلند نظر آنے چاہیے نعرہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة آمنت بالله صدق الله العظیم. کیونکہ عصر کی نماز کی صرف 22 منٹ باقی بچے ہیں اور حدیث اہل سنت کا پیغام عوام اہل سنت کے نام ہونا ہے وہ باقی ہے. تقریر کا کوئی اس وقت موقع نہیں ہے اور نہ ضرورت ہے. ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس اللہ نے آج ہم سب کو نبی کی محبت کے لیے آج اکٹھا ہونے کا موقع ادا کیا. دوسری بات یہ کہ ابھی جب جلوس لے کر ہم چل رہے تھے تو دیوانے حاصل کر رہے تھے دھکا مکھی گرنا گرانا سب کچھ, لیکن جو دھکے کھا من چاہیے نہیں. کسی سیاسی انسان کی زندگی کو نہیں دیکھنا ہے, کسی اپنے ہم وطن کی زندگی کو نہیں دیکھنا ہے, بیرون وطن کی کسی زندگی کو نہیں دیکھنا ہے, بلکہ زندگی گزارنے کے لیے رب نے رسول کو بھیجا ہے اور فرمایا کہ میں تمہارے بیچ میں اپنے محبوب کو مبعوث کر رہا ہوں. تو آپ جو ہے اس زندگی گزارنے کے لیے آئیڈیل کے طور پر نبی کو بھیج دوں نمونے کے طور پر. پیارے آقا کی ہم نے چلنا ہے چلنا ہے خود. اور دوسری بات اور آخری بات وہ یہ ہے کہ آج کے فتنے ہیں زمانے کے اندر نماز کے نام پر, مسجدوں کے نام پر, مدرسوں کے نام پر اور صرف کے نام پر وہ بچے آپ کے ہیں اور آپ کی جائیداد کے وہ وارث ہیں, لیکن جو عقیدہ ہمارے پاس نے صحابہ والے پاس نے دیا تھا اساس نے دیا تھا اس عقیدے کو برباد کرنے کے لیے ہمارے بچوں پر قبضہ کسی اور کا ہے. بڑا ایسی منصوبہ بند سازش اور طاقت ہے ہند سے ہو اور درون ہند سے ہو ان لوگوں کے ساتھ میں راستے میں چل کر کے انجینئر یا ڈاکٹر یا ہر
ट्रिप भी लगता है अभी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम पैदाइश पूरी दुनिया के अंदर मनाया जा रहा है उसी सिलसिले के एक आम कड़ी हमारा जिला पुंछ गया जहां पैगंबर इस्लाम उस्ताम का मिलाद भी मनाया जाता है और आका करीम इस्लाम उस्ताम की खुशी के अंदर जुलूस भी निकाला जा रहा है जो मरकजी जामा से निकल कर मरकजी ईदगाह तक होता है अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हजारों लोगों ने इसमें शिरकत की है हम इस मौके के ऊपर मुबारकबाद देते हैं जो भी लोग हमें सुन रहे हैं सबको और उसके साथ साथ दुआ दुआएं अल्लाह ताला हमारा मुल्क जम्मू कश्मीर और हमारे शहर के ऊपर करम फरमाए।